السلام علیکم. آپ کا نام؟ محمد جاوید عالم. محمد جاوید عالم کہاں سے ہے سر آپ؟ پٹنہ بہار سے. پٹنہ بہار سے سر آپ پٹنہ بہار سے آئے ہو. آپ کو کیسا پتا چلا راہت ٹریولس کے بارے میں؟ آپ کو کسی نے ریکمینڈ کیا تھا یا آپ نے ویب سائٹ دیکھا تھا کچھ؟ ہم نے ویب سائٹ پہ سرچ کیا تھا. اچھا. اس کے بعد اچھا آپ اکنامی پیکیج میں آئے ہوئے ہیں. جی جی. پانچ لوگ ہیں آپ کے ساتھ؟ چار لوگ آپ کے ساتھ. آپ کو ملا کے پانچ؟ نہیں چار. اچھا آپ کو ملا کے چار ہے. کیسا لگ رہا ہے سر آپ کو اس ٹور میں آ کر کے؟ بہت اچھا ہے. انتظام ہے سب ٹھیک ہے الحمد للہ. کافی بہتر انتظام. اچھا سروسز کے اندر کچھ کمی آپ کو محسوس ہوئی؟ کہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. کوئی پریشانی نہیں. رہائش کے اندر آپ کو اکنامی ہوٹلس کیسے لگے؟ آپ کو کمرے کیسے لگے؟ بس ٹھیک ہے. بہتر دونوں جگہ اچھا ہے. مکہ میں زیادہ بہتر تھا. یہاں تھوڑی دوری کی وجہ سے تھوڑی پریشانی ہو رہی ہے لیکن کوئی مسئلہ نہیں ہے. مطلب کھانے کے لیے جو تھوڑے مکہ کے اندر بالکل سامنے سامنے. ہاں مکہ میں سامنے سامنے تھا. اچھا. اور یہاں تھوڑی دور ہے یعنی 8-10 مکان آگے پیچھے لیکن کوئی مسئلہ نہیں ہے. اچھا. آ جاتا ہے. واکیبل ہے؟ ہاں واکیبل. اصل یہ کہ برے جو لوگ ہمارے ساتھ ہیں جی برے لوگوں کو اکنامی میں نہیں آنا چاہیے. لیکن میرے خیال سے حرم جاتے آتے جو ہے رستے میں حرم کے جاتے آتے ہوئے آپ کو رستے میں ہی پڑتا ہے شاید؟ راستے میں ہے اور بہت آسان ہے. اچھا. نماز کے وقت اگر فارغ ہوئے جیسے ابھی نماز پڑھ کے آ رہے ہیں زہر کی تو نماز کے وقت کھانا کھاتے ہوئے چلے جاتے ہیں. اچھا. عشاء کے بعد کھانا کھاتے ہوئے پھر اپنے کمرے پہ چلے آتے ہیں. آپ کی زیارتیں ہو گئی مکہ مدینہ کی؟ جی. سیٹسفائیڈ ہو آپ زیارتوں سے؟ آپ کو کسی چیز کی کچھ کمی محسوس ہوئی یا تو پھر جو جو آپ نے ویب سائٹ پہ دیکھا تھا جو جو بھی کمٹ کیا تھا اس میں سے کچھ چیز آپ کو نہیں ملی ایسا کچھ ہوا ہے؟ جو بھی کمٹمنٹ تھا آپ کو سب چیز مل گئی الحمد للہ سے. سروس سے آپ سیٹسفائیڈ ہو؟ اسٹاف کوآپریٹو ہے یہاں پہ ہمارا؟ کسی سے کوئی شکایت نہیں؟ کوئی سجیشن دینا چاہو گے سر کچھ سدھار کر سکتے ہیں؟ بس بہتر ہے اور بہتر کیا جا سکتا ہے. بہتر کرنے کے مواقع ڈھونڈے جا سکتے ہیں. بے شک بے شک. فوراً بولنا کچھ کے اور کیا کیا جائے تھوڑا مشکل ہے لیکن بہتر ہے. جو سوچ رہے تھے اس اچھا ملا ہے الحمد للہ. ان شاء اللہ ہم بھی کوشش کریں گے سر ہماری طرف سے جو بھی ہم بہتر کر سکتے ہیں پاسبلٹیز جو بھی ہے ہم ان شاء اللہ اور سدھاریں گے. ٹھیک ہے. اور دعا میں یاد رکھیے گا سر. اور آپ واپس جب جاؤ گے پٹنہ تب ریکمینڈ کرو گے کسی کو؟ ضرور ضرور ضرور.